السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، میں محمد شاہد ایک بار پھر لے کر حاضر ہوا ہوں آپ کے سامنے آپ کا اپنا پروگرام تقریری مقابلہ۔ ناظرین، آج کا ہمارا پہلا ہاف سیگمنٹ ختم ہو چکا ہے، یہ ہمارا آج کا دوسرا ہاف سیگمنٹ ہے۔ تو آئیے ایک بار پھر استقبال کرتے ہیں اپنے ریسپیکٹڈ ججز، گارجینس اور پیرنٹس کا، جو نئی امنگوں اور نئی ترنگوں کے ساتھ یہاں تشریف لائے ہیں۔ ناظرین، آئی پلس ٹی وی کی طرف سے یہ تقریری مقابلہ ہے تاکہ ہم اپنے بچوں کو فیوچر کے لیے تیار کر سکیں اور انہیں خطابی صلاحیت سے لیس کر سکیں۔ تو آئیے شروع کرتے ہیں اور سنتے ہیں اس سیگمنٹ کے پہلے کنٹیسٹنٹ کو۔ یا مدعو و نسولی علی قدیم و علی آلی اجمعین، اما بعد، ریسپیکٹڈ ایلڈرز اینڈ مائی برادر اینڈ سسٹر، آئی ویلکم ٹو آل آف یو وتھ اسلامک گریٹ تھنگ۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مائی سیلف شیخ سلطانہ عارف فرام المومنہ اسکول ایڈوکیشن بورڈ ورلڈ۔ ٹوڈے آئی اسپیچ موسٹ امپورٹنٹ بلیو ان اسلام از توحید۔ واٹ از توحید؟ توحید از این عربک ورڈ وچ مینس ٹو بلیو اینڈ ورشپ اونلی ون ٹرو گاڈ اللہ سبحانہ و تعالیٰ۔ ہی از دا کریئٹر آف اور یونیورس اینڈ نو ون کمپیئر ٹو ہم۔ ان سورۃ الاخلاص اللہ سبحانہ و تعالیٰ سیز، چیپٹر نمبر 112، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یقل له کفوا احد، وچ مینس سے ہی از اللہ دی ون۔ اللہ از اے انٹرنل ایبسولوٹ، ہی ڈز ناٹ گیو برتھ نار اینی ون گیو برتھ ٹو ہم اینڈ دیر از نتھنگ لائک ہم۔ توحید از ڈیوائڈیڈ انٹو تھری پارٹ۔ فرسٹ، توحید الربوبیہ وچ مینس اللہ سبحانہ وتعالیٰ از اونلی ون ٹرو گاڈ۔ توحید الاسماء والصفات وچ مینس اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہیز مینی بیوٹیفل نیم لائک الخالق دا کریئٹر، الاول دا فرسٹ، الاخر دا لاسٹ۔ توحید العبادہ اٹ مینس نو ون ٹو بی ورشپ بٹ اللہ سبحانہ وتعالیٰ، آل فارمز ورشپ۔ وین ایور وی میک دعا وی شوڈ کال اللہ سبحانہ وتعالیٰ۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سیز ان قرآن، کال اپون می اینڈ آئی ول آنسر یور پریئر۔ کال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وین ایور یو آر سک یو کال اللہ سبحانہ وتعالیٰ۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہی ہیلپ اینی ٹائم اینڈ اینی ویئر۔ مائی ڈیئر بلیور، برادر اینڈ سسٹر، فائنلی اسلامک نیو ایئر، لیٹس ٹوگیدر امپروو اور گڈ ڈیڈس اینڈ فالو دا سنہ آف پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اینڈ فائٹ ٹو اے شیطان ان دا وے آف اللہ سبحانہ وتعالیٰ۔ انٹل ہیئر، تھینک یو فار گیو می اے چانس ٹو شیئر مائی شارٹ میسج۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ گڈ ایفرٹ بائی شیخ سلطانہ محمد عارف۔ نیکسٹ اوریٹر آف دس کمپٹیشن، صدیقی امارہ۔ نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم۔ لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه۔ معزز سامعین و حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میری تقریر کا عنوان محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور ان کا پیغام ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرات، آج سے 1400 سال پہلے دنیا اس طرح نہ تھی جس طرح ہم دیکھ رہے ہیں، بلکہ تاریخ انسانیت گھٹا ٹوپ اندھیرے میں تھی۔ ہر جگہ ظلم و ستم کی چکی چل رہی تھی۔ انسانوں کو غلام بنا لیا جاتا تھا۔ جو امیر و طاقتور تھے وہ کمزوروں، غلاموں اور غریبوں پہ بے انتہا ظلم کرتے تھے۔ ظلم و ستم سہ کر بھی لوگوں کو دو وقت کی روٹی نہ ملتی تھی۔ بیواؤں کو گھر سے باہر نکال دیا جاتا تھا۔ ہم معصوم بچیوں کو بھی زندہ دفنا دیا جاتا تھا۔ ایسے تاریخ دور میں ہمارے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے اور تاریخ کا وہ عظیم الشان انقلاب صرف 23 سال کی زندگی میں برپا کیا کہ دنیا آج تک حیران و ششدر ہے۔ انسانی زندگی کا ہر شعبہ، چاہے گھر ہو، دفتر ہو، بازار ہو، حکومت و سیاست ہو، جنگ و جدل ہو، ہر جگہ انصاف کے ساتھ ایک صاف ستھرا معاشرہ وجود میں لائے اور ایک اجڑ و گوار قوم کو دنیا کا امام بنا دیا۔ جب تک ہم آپ کی تعلیمات پر چلتے رہے تو دنیا ہمارے قدموں میں تھی، ہر جگہ ہمارا ڈنکا بج رہا تھا۔ ہم سائنس، تہذیب و تمدن ہر جگہ آگے تھے۔
ہمارا عالم یہ تھا بقول شاعر، دیا جانے کبھی یورپ کے کلیساؤں میں، دیا جانے کبھی یورپ کے کلیساؤں میں، کبھی افریقہ کے تپتے ہوئے صحراؤں میں، دشت تو دشت ہے دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے، دشت تو دشت ہے دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے، بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے، مگر آہ وہی قوم مسلم جو دنیا کی امام تھی، آج ہر طرف دلیل و خور ہو رہی ہے، برما فلسطین شام و عراق ہر جگہ مسلمانوں پہ ظلم و ستم ہو رہا ہے اور ہر جگہ ہم شکست کھا رہے ہیں۔ کیا ہم نے کبھی سوچا کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ ظاہر ہے کہ ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کرنا چھوڑ دیا ہے۔ اگر ہمیں دنیا میں سرخرو ہونا ہے، دنیا کی امامت کرنی ہے، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام پر چلنا ہوگا اور ان سے اپنی وفاداری ثابت کرنا ہوگی۔ آخر میں میں شعر کہتے چلوں گی، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے ہیں۔ وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بہت خوب اسپیچ تھی، لیتے ہیں کمنٹ۔ صدیقی امارا، بیٹا آپ کہاں سے آئی ہیں؟ میں جوگیشوری ویسٹ سے۔ ماشاءاللہ، آپ کی اسپیچ آپ کو کیسی لگی؟ بہت اچھی۔ آپ خوش ہیں؟ ہاں۔ آپ خوش تو میں بھی خوش۔ آپ کو کیا لگتا ہے آپ نے جھنڈا گاڑ دیا، آج کی ونر ہو سکتی ہیں؟ نہیں پتا۔ نہیں پتا، ہو سکتی ہیں؟ شاید ہو سکتی ہوں۔ صحیح، بہت اچھا، ماشاءاللہ بہت اچھا انداز رہا آپ کی۔ ایج کتنی بیٹا آپ کی؟ 8 سال۔ صرف 8 سال، بہت اچھا، انشاءاللہ بہت ترقی کریں گی۔ آپ کے لیے اور آپ کے پیرنٹس کے لیے ڈھیر ساری دعائیں، اللہ آپ کو خوش رکھے۔ یہ تھی صدیقی امارا جو امت مسلمہ کے بے بسی کی داستان سنا رہی تھی۔ اس سیگمنٹ کے اگلے مقرر ہیں نوشاد محمد صحاب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نحمد نصلی علی رسول الکریم، اما بعد، جناب صدر، مشفق، اسد اکرام و دیگر سامعین السامعات، ابھی میں طفل مکتب ہوں، عالم ہوں، علامہ، ابھی میں طفل مکتب ہوں، عالم ہوں، علامہ، تمنا دل میں گونجی ہے، سنا دو حق کا پیمانہ۔ نام سامعین السامعات، آج کی اس پروگرام میں میری تقریر کا عنوان ہے ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مشہور نام محمد ہے، آپ کا دوسرا نام احمد بھی ہے۔ ہمارے دیش سے دور، بہت دور پچھم کی طرف ایک ملک ہے جس کا نام عرب، عرب میں ایک مشہور شہر ہے جس کا نام ہے مکہ، مکہ میں ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے۔ آپ کے ابا کا نام عبداللہ، آپ کی اماں کا نام آمینہ۔ آپ بچپن سے بڑے نیک اور سچے تھے، چھوٹے بڑے سب عزت کرتے اور محبت سے پیش آتے۔ آپ جو 40 برس کے ہوئے، اللہ تعالیٰ نے آپ کو نبی اور رسول بنایا۔ رسول ہونے کے بعد آپ نے مکہ والوں سے کہا، صرف اللہ کی بندگی کرو، اسی کو سجدہ کرو، کسی بودیا قبر کو سجدہ نہ کرو، جو مانگو صرف اللہ سے مانگو، کسی پیر والی بزرگ سے نہ مانگو۔ وہی روزی دیتا ہے، وہی اولاد دیتا ہے، وہی بیمار کرتا ہے، وہی اچھا کرتا ہے۔ ہمارے رسول نے کہا کہ کسی کو حق نہ دباؤ، کسی کی چیز چوری سے نہ لو، جھوٹ نہ بولو۔ اچھے لوگوں نے تو آپ کی بات مان لی، آپ کے ساتھی بن گئے، لیکن برے لوگ تو آپ کے دشمن، آپ کے اور آپ کے ساتھیوں کو بڑا دکھ دیا اور ستایا۔ آپ کے اور آپ کے ساتھی دکھ درد سہتے رہے۔ آخر میں اللہ کی طرف سے ایک مدد آئی، مکہ والے مسلمان ہو گئے۔ ہمارے رسول کی بات ہے پوری دنیا میں پھیل گئی، اور ایسے نبی اور رسول پر سلام بھیجے۔ وہ علم و حکمت سکھانے والا، سیدھا رستہ بتانے والا، خدا کا فرمان لانے والا، وہ شرک و بدعت مٹانے والا، درود اس پر سلام اس پر۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ کس اسکول میں پڑھتے ہیں بیٹا؟ مدرسہ تعلیم القرآن۔ کون سی کلاس میں ہیں؟ دوسری۔ آپ اپنے دوستوں سے لڑائی کرتے ہیں کہ نہیں؟ نہیں۔ نہیں کرتے؟ نہیں۔ اگر تمہاری کوئی چیز لے لیتے ہیں تو؟ مانگ لیتے ہیں۔ اور نہیں دیے تو چھین لیتے ہیں؟ ہاں چھین لیتے ہیں۔ ہاں ہاں۔ آپ تو ابھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت بتا رہے تھے کہ نہیں لیتے تھے، وہ دے دیتے تھے، قربانی دے دیتے تھے، چھوڑ دیتے تھے۔ آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم پہ نہیں چلیں گے؟ چلیں گے۔ لوگوں کو صرف بتائیں گے نا؟ صرف بتائیں گے، خود نہیں چلیں گے؟ چلیں گے۔ اچھا چلیں گے بھی، انشاءاللہ ماشاءاللہ بہت اچھی تقریر تھی، بارک اللہ فیک۔ اس سیگمنٹ کے اگلے مقرر ہیں ہدا فرحت محمد کلیم خان۔ الحمدللہ، الصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔ معزز سامعین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میری تقریر کا عنوان ہے توحید کی اہمیت۔ کئی سارے انسان، ان سے پوچھا جائے کہ کتنے مالک ہیں تو کہتے ہیں سب کا مالک ایک ہے،
لیکن پھر بھی اس مالک کے ساتھ دوسروں کو شریک کرتے ہیں۔ لہٰذا اسکالرز نے اس پوائنٹ کو سمجھنے کے لیے 3 پارٹس میں ڈیوائڈ کیا ہے۔ کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ آدمی ایک چیز میں پاس ہو جاتا ہے، دوسرے میں فیل ہو جاتا ہے، اور کبھی پہلے دوسرے میں پاس ہو جاتا ہے، تیسرے میں فیل ہو جاتا ہے۔ تو میں آپ سب کو بھاروں گی کہ 100% اس موضوع پر دھیان دیجئے۔ نمبر 1، اللہ تعالیٰ کی ربوبیت نے اسے یکتا جاننا۔ لفظ ربوبیت رب سے آتا ہے، کہاں سنا ہے ہم نے؟ الحمدللہ رب العالمین، ساری تعریف اللہ کے لیے جو تمام جہانوں کا رب ہے، رب صرف اور صرف اللہ ہے۔ نمبر 2، اللہ کے نام و صفات دونوں میں اللہ کو ایک جاننا، یعنی یہ ماننا کہ یہ جو نام و صفات ہیں یہ صرف اللہ کے لیے ہیں، کوئی اور اس جیسا نہیں ہو سکتا اور نہ ہی کوئی اس کے برابر ہے۔ نمبر 3، اب ہم دیکھیں گے کہ اللہ کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کرنا۔ عبادت، عبادت یعنی ہر وہ قول و فعل جو اللہ کو خوش کرنے کے لیے کیا جائے، یہ ہو گئی توحید اور اس کی قسمیں۔ ان سب کا مجموعہ ہے لا الہ الا اللہ۔ لا الہ، کوئی معبود نہیں مگر صرف اللہ۔ اس کی اتنی فضیلت حدیث میں آتی ہے کہ اسے افضل الذکر کہا گیا۔ ایک دفعہ موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے کہا، اللہ تو مجھے ایسا کلمہ دے جسے پڑھ کے میں تیری حمد و ثنا بیان کروں۔ اللہ نے فرمایا لا الہ الا اللہ پڑھو۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا، اللہ تو سب پڑھتے ہیں، مجھے کچھ اسپیشل چاہیے تھا آپ سے۔ اللہ نے کہا، موسیٰ کیا تم اسے معمولی سمجھتے ہو؟ اگر میزان میں ساری کائنات ایک طرف رکھ دی جائے اور صرف لا الہ الا اللہ ایک جانب رکھ دی جائے تو لا الہ الا اللہ کا پلڑا بھاری ہو جائے گا۔ یہی وجہ ہے کہ اسلام میں توحید کی اتنی اہمیت ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ کوئی شخص پہاڑ کے برابر بھی نیکی لے آئے، لیکن اس کی توحید میں خلل ہو، اس کا کوئی عمل کسی کام کا نہیں۔ دنیا میں بہت سارے مذاہب ہیں جو ایک خدا کو تو مانتے ہیں مگر خدا کی نہیں مانتے، لیکن ہمارا اسلام کیا کہتا ہے؟ ہم تبھی کامیاب ہو سکتے ہیں، ہم تبھی پکے مومن ہو سکتے ہیں جب خدا کے حکم ماننے کے ساتھ ساتھ خدا کی بھی مانیں گے۔ اب آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو توحید پہ جمع رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارے، آسا نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا۔ بہت خوب، بہت عمدہ اسپیچ۔ ایک کمنٹ جد سے، میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے ایک چھوٹی سی جھلک دکھائی ہے، یہ ایک ٹریلر تھا۔ بہت اچھی کوشش، بہت عمدہ، بہت اچھا، ماشاءاللہ۔ کتنا مارکس ملنا چاہیے آپ کو؟ چلو کتنا دے دوں بتاؤ؟ بہت تیری تو پورا۔ آپ کو کیا لگتا ہے، آپ ونر ہو سکتے ہیں آج کے؟ اسٹار آف دا ڈے ہو سکتے؟ اسٹار آف دا ڈے آج کے ہو سکتے ہیں؟ آپ ونر ہو سکتے ہیں؟ شیلڈ لے کے جائیں گے آج آپ؟ کیا لگتا ہے، لے کے جائیں گے؟ پکا؟ ہم بھی دیکھتے ہیں، چلو۔ ہم نے ہر منزل امکاں میں جلائے ہیں چراغ، ہم وہ نہیں جنہیں زمانہ بنا گیا۔ اس سیگمنٹ کے اگلے مقرر ہیں شارق محمود خان۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، صدق الله العظيم۔ مولا، میرے کسی چیز کی ابتدا نہیں ہوتی جب تک میری زباں پہ تیری ثنا نہیں ہوتی۔ اس مولا کائنات کے نام سے ابتدا جس کے ناموں کی کوئی انتہا ہی نہیں۔ اے مولا، تو عیا بھی ہے، نہا بھی ہے، اول بھی اور آخر بھی ہے، ظاہر بھی اور باطن بھی ہے، تصور سے دور بھی ہے، سانسوں کے قریب بھی ہے، سراپا جلال بھی ہے، پیکر جمال بھی ہے، ذکر کی ابتدا بھی ہے، فہم کی انتہا بھی ہے۔ اے مولا، تو آفتاب کی چمک میں بھی، مہتاب کی دمک میں بھی، ستاروں کی جگمگاہٹ میں بھی، ہیرے کی جھلک میں بھی،
سبزے کی لہک میں بھی، کلیوں کی مہک میں بھی، ہواؤں کی سرسراہٹ میں بھی۔ اے مولا تو ہر جگہ ہے لیکن آپ کو محیط بھی نہیں۔ اے مولا تو عروج سے زوال، زوال سے عروج کو پیدا کرتا ہے، نور سے ظلمت، ظلمت سے نور کو پیدا کرتا ہے، عزت سے ذلت، ذلت سے عزت کو پیدا کرتا ہے۔ تو پھر میں کیوں نہ کہوں سب سے بڑھ کر ہے مجھے اس سے محبت، تو ہے میری توحید پرستی کی حقیقت، تو ہے میرا خالق، میرا مالک، میرا معبود ہے تو، میرا ایمان، میرا دین، میری شریعت تو ہے۔ میں کسی اور کو مشکل میں پکاروں کیوں کر، جو شہرک سے بھی نزدیک ولیت تو ہے۔ تو ہی مطلوب ہے، تو ہی مقصود ہے، میری چاہت، میری راحت، میری قوت ہے تو۔ تیرے پاک نام پہ اے خدا میرا تن فدا، میرا من فدا، میری روح اور میری جان فدا، میرے باپ اور میری ماں فدا، تیری بندگی میری آرزو۔ اللہ جل جلالہ تیرے در پہ لاکھو بادشاہ، تیرے در پہ لاکھو اغنیا، تو ہی جانتا ہے کیا ہے تو۔ اللہ جل جلالہ تیرا ایک ہی دستور ہے، تو نہا ہے تو مستور ہے۔ ہاں اتنی بات ضرور، تو ضرور، تو ضرور ہے مولا، تو جلال ہے، تو کمال ہے، لا زوال ہے، نہیں تیرا اہل و عیال ہے، کہیں کوئی تیری مثال ہے، تو اپنی مثال آپ تو۔ اللہ جل جلالہ تیری عظمتوں سے ہوں بے خبر، میری نظر کا یہ قصور ہے، تیری راہ گزر میں قدم قدم، کہیں عرش ہے کہیں طور ہے۔ جو لکھا ہے مالک دو جہاں، میری بندگی میں قصور ہے، یہ خطا ہے میری خطا، مگر تیرا نام بھی تو غفور ہے۔ یہ بتا کہ تجھ سے ملوں کہاں، مجھے تجھ سے ملنا ضرور ہے، کہیں دل کی شرط نہ ڈالنا، ابھی دل گناہوں سے چور ہے۔ یہ وہ اللہ ایک ہے، یکتا ہے، اکیلا ہے، نہ اس کے جوڑ کا کوئی، نہ اس کا کوئی ہمسر ہے، تعلق اور تنازل سے بری وہ ذات برتر ہے، کہ یہ اللہ بے گناہ ہے، با گناہ ہے، سب سے اعلیٰ ہے۔ میں اس کی حمد کرتا ہوں، میں اس کے در کا منگتا ہوں، کہ جس کے در پہ جا کر ہر اداسا ٹھہر جاتا ہے، ہر پیاسا ٹھہر جاتا ہے، جو دکھیاروں کی سنتا ہے، جو بچھڑوں کو ملاتا ہے، جو مردوں کو اٹھاتا ہے، جو ہر مگدے کو دیتا ہے، جو ہر مگدے کا داتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ سن رہے تھے شارق محمود خان کو، جو آپ کو بتا رہے تھے اللہ رب العالمین کے بارے میں۔ ایک کمنٹ جج سے۔ بیٹا آپ کی عمر کتنی ہے؟ 11 سال۔ 11 سال، آپ کس اسکول میں پڑھتے ہیں؟ انجمن اسلام۔ اللہ کہاں ہے بیٹا؟ اوپر۔ اوپر کہاں؟ اوپر یہ چھت؟ آسمان میں۔ آسمان کون سے آسمان پہ؟ وہاں والے آسمان میں جو قریب میں ہے۔ اور کیا بتا سکتے ہو اللہ تعالیٰ کے بارے میں؟ بولو، سب تو بتا دیا، اور کیا بتاؤں؟ کچھ نہیں۔ کچھ نہیں بتا سکتے، اتنا ہی کافی ہے اللہ تعالیٰ کے لیے۔ اور تعریف کرو اللہ کی، کم ہے ابھی؟ بولو، قلم ختم ہو جائے گی، سیاہی ختم ہو جائے گی، تعریف نہیں ختم ہوگی۔ آپ سن رہے تھے شارق محمود خان کو۔ سماج سے برائی مٹانے کی کوشش میں آئی پلس ٹی وی کا ساتھ دیں۔ یو پی آئی کے ذریعے ڈونیٹ کرنے کے لیے ڈونیٹ علم @ICICI پر ٹرانسفر کریں۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔